محترم ناظرین و سامعین، استقبال ہے حسام قاسمی آفیشیل یوٹیوب چینل پر۔ آج میں آپ حضرات کے سامنے ایک بڑی اہم و خوش کن خبر لے کر حاضر ہوں جو دارالعلوم دیوبند کی طرف سے شائع ہوئی ہے۔ اس ویڈیو کو اپنے تمام احباب تک ضرور شیئر کریں۔ اعلان: مجلس تعلیمی دارالعلوم دیوبند کے فیصلے کے مطابق اعلان کیا جاتا ہے کہ امسال درجات پنجم، ششم، ہفتم اور دورہ حدیث شریف میں تعلیم حاصل کرنے والے صرف قدیم طلبہ 31 اگست 2021 تک دیوبند حاضر ہو کر اپنے داخلے کی تکمیل کر لیں، تاکہ حکومتی ہدایت کی روشنی میں COVID-19 پروٹوکول کے مطابق 1 ستمبر 2021 سے تعلیم کا آغاز کیا جا سکے۔ طلبہ ہر حال میں ماسک کے استعمال اور سماجی فاصلہ برقرار رکھنے کا خیال رکھیں۔ اعلان دارالعلوم دیوبند کے محترم مفتی ابوالقاسم نعمانی دامت برکاتہم کی جانب سے شائع کیا گیا ہے۔